अस्सलामुअलैकुम। 1990 में एक ऐसी जगह मौजूद थी जो बिल्कुल बंजर थी। हर तरफ रेत ही रेत थी, यहाँ तक कि पानी भी मौजूद ना था। वो आज तारीख में ऐसी जगह बन गई है जिसने दुनिया भर के शहरों को पीछे छोड़ दिया है। आज इस रेगिस्तान में बड़े बड़े फाउंटेन और कैनाल्स बना दी गई हैं, जिसको देखने के लिए लोगों की लाइनें लगी रहती हैं। जहाँ रेत थी आज वहाँ वर्ल्ड क्लास रोड्स और दुनिया की ऊंची बिल्डिंग को भी रेत पर खड़ा कर दिया गया है। सबसे बड़े मॉल्स और सबसे बड़े होटल भी यहीं पर मौजूद हैं। आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आज हम सैर करने जा रहे हैं मुत्तहिदा अरब अमारात की, जिसे पूरी दुनिया दुबई के नाम से जानती है। पाकिस्तान के वीज़े क्यों बंद किए गए थे और आज से कुछ दिन पहले कौन सा वीज़ा पाकिस्तान के लिए खोल दिया गया है, वो भी बगैर किसी कफील के, और इसकी क्या पॉलिसी है। कैसे PIA को एमिरेट्स ने तबाह कर दिया। ऐसा क्या है दुबई में कि हर कोई दुबई जाना चाहता है। दुबई एक गांव से दुनिया का लग्जरी कंट्री चंद सालों में कैसे बन गया। क्या सब कुछ दुबई में अच्छा है। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि शायद ये तेल की वजह से अमीर हुए, जबकि ऐसा नहीं है। ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। चलें अब निकलते हैं दुबई के एक शानदार सफ़र पर। इस कंट्री का ऑफिशियल नाम यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, जबकि दुनिया के ज़्यादातर लोग इस मुल्क को दुबई के नाम से जानते हैं। इस मुल्क का कुल रकबा 83,600 मुरबा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया के 115वें नंबर पर आता है। आमतौर पर दुबई का नाम ही मुल्क का नाम समझा जाता है, जबकि ये मुत्तहिदा अरब अमारात की एक रियासत है। पूरी दुनिया में ये मुल्क फेमस होने की वजह भी दुबई रियासत है, जिसने चंद सालों में इतनी तरक्की की जो किसी मुल्क ने सोची भी नहीं होगी। ये एक अरब इस्लामी मुल्क है। पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर काम करने के लिए आते हैं। दोस्तों, आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि मुत्तहिदा अरब अमारात की कुल आबादी में से असल बशिंदे सिर्फ 11.50% हैं, जबकि 88.50% लोग पूरी दुनिया से आकर आबाद हुए हैं। ज़्यादातर लोग एशिया से काम की गर्ज से दुबई आते हैं, क्योंकि चंद सालों में दुबई ने रोज़गार के बहुत ज़्यादा मौके फराहम किए हैं। लेकिन काम के साथ साथ अय्याशी के लिए भी सबसे ज़्यादा लोग इस मुल्क में आते हैं, क्योंकि ये कंट्री तो मुस्लिम है, लेकिन अय्याशी का सामान और बेहयाई आम हो चुकी है, जो टूरिस्ट को अपनी तरफ मुतवज्जा करती है। इस मुल्क की 7 रियासतें हैं, जिनमें दुबई, उम्मुल कुरा, अजमान, अबू धाबी, रसूल खैमा, फजीरा और शारजा हैं। ये तमाम रियासतें हैं जिन्हें आप सिटीज़ भी कह सकते हैं। दोस्तों, मुत्तहिदा अरब अमारात दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में आता है। इस मुल्क की कुल GDP $545 बिलियन है। GDP के लिहाज से यहाँ के लोगों की सालाना आमदनी $49,000 है, जो पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश जैसे मुल्क से बहुत ज़्यादा है। यही वजह है कि आप किसी भी पाकिस्तानी से पूछें कि आप काम करने के लिए कहाँ जाना चाहते हैं, तो उनमें ज़्यादातर का जवाब दुबई होगा। इस मुल्क में बेरोज़गारी की शरह सिर्फ 2.5% है, मतलब सब ही काम करते हैं। दोस्तों, आपने सुना होगा कि पिछले 2 सालों से पाकिस्तानियों के लिए दुबई के वीज़े ना होने के बराबर लग रहे थे। खासकर जवान लोगों को वीज़ा नहीं दिया जाता था। इसकी क्या वजह थी? लेकिन ये पाबंदी सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए नहीं थी, बल्कि ईरान, कीनिया, तुर्की, यमन, शाम, इराक, लीबिया, सोमालिया, अफगानिस्तान और पाकिस्तान शामिल थे। जबकि इंडिया के वीज़े हमेशा से खुले हैं। पाकिस्तान के वीज़ा बंद करने की ये वजह बताई गई है कि पाकिस्तान से कुछ लोग मांगने का काम करते थे, गवर्नमेंट के खिलाफ सोशल मीडिया इस्तेमाल किया जाता था, वीज़े की मियाद से ज़्यादा रहते थे। इसके अलावा दुबई में करप्शन भी करते थे। दोस्तों, ये काम सिर्फ चंद लोग करते हैं, लेकिन इसकी सज़ा पूरे पाकिस्तान को बर्दाश्त करना पड़ती है। अल्लाह ताला इन लोगों को हदायत दे, आमीन। अच्छी खबर यह है कि दुबई के सफ़ीर ने चंद दिन पहले पाकिस्तान के सिंध के गवर्नर से मुलाकात की है, जिनका नाम कामरान खान तसूरी है। दुबई के सफ़ीर हमाद ज़ुबैर अल-ज़ाहबी ने कहा है कि वीज़े के मसाइल को हल किया जा रहा है, जिसमें अब पाकिस्तानी 5 साल का वीज़ा भी ले सकते हैं। ये वीज़ा मल्टीपल एंट्री होगा, जिसमें कफ़ील की ज़रूरत भी नहीं होगी। एक दफ़ा के विज़िट में 90 दिन का स्टे किया जा सकता है और पूरे साल में 180 दिन आप दुबई में रह सकते हैं। ये वीज़ा आप एजेंट से ही ले सकेंगे। वीज़ा अप्लाई करते वक्त 3,000 दिरहम आपको सिक्योरिटी जमा कराना पड़ेगी। होटल बुकिंग और रिटर्न टिकट आपको लाजमी दिखाना होगा। वीज़ा की फ़ीस आमतौर पर 5,500 दिरहम ली जा रही है, जिसमें सिक्योरिटी, इंश्योरेंस सब कुछ शामिल है। लेकिन सिक्योरिटी 3,000 दिरहम 5 साल बाद वापस की जाएगी। दोस्तों, ये दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में आता है। आप सोच रहे होंगे कि इनके पास तो तेल दरियाफ्त हुआ है और यही वजह है इनके अमीर होने की, लेकिन तेल से GDP का सिर्फ 1% हासिल होता है। चले जानते हैं ये कैसे अमीर हुआ। पाकिस्तान से सिर्फ 1500 किलोमीटर के फासले पर अरब का एक ऐसा खिता मौजूद है जिसका नाम मुत्तहिदा अरब अमारात है। असल में ये 7 रियासतों के बादशाहों से मिलकर बना है, इसलिए इसे UAE कहा जाता है।
ان کی ہر ریاست کا اپنا بادشاہ ہے، لیکن انہوں نے ایک چیز آپس میں ڈیسائیڈ کی ہے کہ ابو دھابی کا بادشاہ صدر ہوگا اور دبئی کا بادشاہ ہمیشہ پرائم منسٹر ہوگا، اور ساری پاور بھی ان دو ریاست کے پاس ہے۔ دبئی کو سمجھنے کے لیے تاریخ میں پیچھے جانا پڑے گا۔ 1820 میں یہاں پر کچھ بھی نہیں تھا، صرف مچھلی پکڑنے والوں کا گاؤں تھا۔ کچھ عرصہ بعد انہوں نے موتیوں کا کاروبار شروع کیا، لیکن خاص ترقی نہیں تھی۔ اصل قسمت 1958 میں دبئی کی بدلی، جب شیخ راشد بن سعید دبئی کے کنگ بنے۔ انہوں نے اس گاؤں کو چمکتا ہوا شہر بنایا۔ سب سے پہلے اپنی پورٹ کو گہرے پانی کی پورٹ بنایا، جس سے بڑے بڑے جہاز بندرگاہ میں آ سکیں۔ اس کے بعد 1966 میں تیل کی دریافت ہوئی اور تیل کا پیسہ بھی انفراسٹرکچر پر لگا دیا گیا۔ 1968 میں تمام برٹش یہاں سے چلے گئے اور 1971 میں تمام بادشاہ بھی ایک ہو گئے، جس سے UAE بن گیا۔ اس کے بعد ایک اور پورٹ بنائی گئی جس کا نام جبل علی پورٹ ہے، جو اس وقت بھی مڈل ایسٹ کی سب سے بڑی پورٹ ہے۔ اس کے بعد شیخ راشد نے بہت ہی منفرد قسم کا فیصلہ کیا کہ اس پورٹ سے جو بھی گزرے گا اس پر کوئی ٹیکس نہیں ہوگا۔ شیخ راشد کا یہ فیصلہ اس ملک کے لیے گیم چینجر ثابت ہوا اور یہ پورٹ دنیا کے ممالک کے لیے سب سے فیورٹ پورٹ بن گئی۔ ہر کوئی یہاں پر آنے لگا، جس سے دبئی کا انفراسٹرکچر بہت تیزی سے ڈیولپ ہونے لگا۔ پوری دنیا میں دبئی ٹیکنالوجی اور ڈیولپمنٹ میں سب سے آگے چلنے لگا۔ دوستو، آپ کو یہ سن کر حیرانی ہوگی کہ اس وقت پاکستان کا کراچی ایئرپورٹ دنیا کا مصروف ترین ایئرپورٹ تھا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ تھی لوکیشن، اور PIA کو دنیا کی بہترین ایئر لائن سمجھا جاتا تھا۔ لیکن یہ سب کچھ ہوتا ہوا شیخ راشد دیکھ رہے تھے، کیونکہ دبئی کی بھی لوکیشن اچھی تھی۔ 1985 میں شیخ راشد نے اپنی ایئر لائن شروع کی، جس کا نام ایئر ایمریٹس رکھا۔ اور کیا آپ جانتے ہیں کہ شیخ راشد نے پاکستان کے ہی PIA کے جہاز زیادہ پیسے دے کر خرید لیے، یہاں تک کہ پاکستان کا PIA کا سارا بزنس اپنے ملک میں شفٹ کر لیا۔ اپنی ایئر لائنز پر ٹیکس بھی زیرو کر دیا، جس سے پوری دنیا کا مقابلہ کرنا آسان ہو گیا، اور آہستہ آہستہ یہ دنیا کی سب سے بہترین ایئر لائن بن گئی۔ دوستو، آپ اگر دبئی گئے ہوں تو دبئی کو ایسا بنایا گیا ہے کہ آپ دنیا کی کسی بھی کنٹری سے بلا جھجک آ جا سکتے ہیں، اور ایک بار آنے والا دوبارہ بھی ضرور آتا ہے، کیونکہ ٹورسٹ کو بہت اچھا ماحول دیا گیا ہے۔ دوستو، شیخ راشد کا یہ سفر ایک چھوٹی سی پورٹ بنانے سے شروع ہوا، لیکن شیخ راشد کا ویژن یہی تھا کہ پوری دنیا سے لوگ یہاں پر آئیں، اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے وقت کے ساتھ ساتھ بہترین فیصلے کیے گئے، جس نے دبئی کو آج دنیا کی سب سے بڑی ٹورسٹ اور امیر کنٹری کی لسٹ میں کھڑا کر دیا ہے۔ دنیا کے سب سے لگژری ہوٹل بنائے، جس میں برج العرب سب سے فیمس ہے۔ اسے 1999 میں سب سے پہلے لوگوں کے لیے کھولا گیا۔ یہ اس دور کا دنیا کا سب سے پہلا 7 سٹار ہوٹل تھا، جس میں ہر چیز لگژری ہے، اور اسے سمندر کے اوپر مصنوعی زمین پر بنایا گیا ہے۔ اس کے بعد پوری دنیا اسے دیکھنے کے لیے یہاں آنا شروع ہو گئی، جس کے بعد پھر دبئی نے ہر وہ چیز بنائی جو پوری دنیا کے پاس نہیں تھی۔ آج دبئی کے پاس 190 سے زیادہ ورلڈ ریکارڈ موجود ہیں، جن کی سوچ کا اندازہ آپ یہاں سے بھی لگا سکتے ہیں کہ ڈزنی لینڈ کے مالک دبئی میں ایک ڈزنی لینڈ بنانا چاہتے تھے، لیکن محمد بن راشد نے کہا کہ اگر ڈزنی لینڈ بنانا ہے تو یہ دنیا کا سب سے بڑا ڈزنی لینڈ ہونا چاہیے۔ لیکن ڈزنی لینڈ کے مالک نے اس سے انکار کر دیا، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ امریکہ کا ڈزنی لینڈ ہی دنیا کا سب سے بڑا ڈزنی لینڈ ہونا چاہیے۔ پھر محمد بن راشد نے اپنا ہی دبئی لینڈ بنا لیا، جو امریکہ کے بھی ڈزنی لینڈ سے 2 گنا بڑا ہے۔ دوستو، اس کنٹری میں 2 کروڑ ٹورسٹ سالانہ یہاں پر آتے ہیں۔ دبئی کی سب سے فیمس جگہ دبئی ڈاؤن ٹاؤن ہے، جو سب سے زیادہ ڈیولپ ایریا ہے۔ ٹورسٹ بھی سب سے زیادہ آپ کو اسی جگہ نظر آئیں گے۔ دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ بھی اس جگہ موجود ہے، جو 828 میٹر بلند ہے، جس میں دنیا کی تیسری سب سے تیز ترین لفٹ بھی لگائی گئی ہے۔ اس بلڈنگ کا اوپر والا حصہ اکثر بادلوں میں رہتا ہے، لیکن دنیا کی بلند ترین عمارت ہونے کا اعزاز جدہ ٹاور چند سالوں بعد چھین لے گا، کیونکہ جدہ میں 1 کلومیٹر اونچی بلڈنگ بنائی جا رہی ہے۔ دبئی کا یہ ایریا سب سے مہنگا بھی سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، ریت جہاں پر دیوار بھی کھڑی کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، وہاں اتنی بڑی عمارتوں کا پورا جنگل بنا دیا گیا ہے، جسے دیکھ کر انسان کی سوچ دنگ رہ جاتی ہے۔ دنیا کی سب سے لگژریز گاڑیاں بھی آپ کو دبئی کی سڑک پر چلتی ہوئی نظر آئیں گی، ایسی گاڑیاں جو آج سے پہلے آپ نے صرف انٹرنیٹ پر دیکھی ہوں گی۔ اگر بات کی جائے ٹیکنالوجی کی، تو دبئی ٹیکنالوجی میں بھی کسی سے کم نہیں ہے۔ دبئی کو بنانے کے لیے پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش کے ورکرز نے بھی بڑی تعداد میں کام کیا ہے۔ بہت سے ورکرز کی سیلری بھی کم ہوتی ہے، یہاں ورکرز کو کفیل رکھنا پڑتا ہے، اسے کفالہ سسٹم کہا جاتا ہے۔ اس میں ساری مرضی کفیل کی چلتی ہے، اکثر آپ کا پاسپورٹ وغیرہ بھی کفیل کے پاس رہتا ہے، اور کفیل جب چاہے آپ کا ویزا بھی ختم کرا سکتا ہے۔
دوستو یہ تھی ہماری آج کی انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو. آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا, اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.